الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. راکھیا ٹی وی اوفیشل یوٹیوب پہ یہ میرا چینل ہے. اللہ پاک کے مقدس کلام کی تویزات قرآنی تویزات میں پڑھتا ہوں. اس دم کو اپنے گھروں میں چلائیں, خود سنیں, یا ایسا میرا بھائی یا بہن جو حسد کا شکار ہو گیا ہے, اس کے کاروبار میں تکلیف آ رہی ہے, پریشانی آ رہی ہے اور غم زدہ ہے, کاروبار تباہ ہو چکا ہے, حاسد کے حسد کی وجہ سے اس کے جسم میں بیماریاں لگی ہوئی ہیں, وہ اس دم کو ضرور سنیں اور آگے شیئر کریں. جن میرے بہن بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اسے سبسکرائب بھی کریں, ثواب کی نیت سے آگے شیئر کیا کریں. یہ قرآنی تویزات کا دم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں جس کو میری ایک بات بھی یاد ہے وہ آگے دوسرے لوگوں تک پہنچائے. تو اس لیے میں آپ کو ثواب کی نیت سے کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ میری بات آگے پہنچائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہو گیا تھا, حاسدین نے جب حسد کا عمل کیا, یہودیوں نے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا. اس وقت یہ جبریل امین آخری قرآن پاک کی دو آیاتیں لے کر آئے تھے. یہ جادو نظر بد حسد کا بہترین علاج ہے. آج میں اس کی ایک سورۃ فلق کی آخری آیت جو ہے نا اس کا ورد کرنے لگا ہوں, تو آپ نے اس کو سننا بھی ہے. حسد کا حاسد ختم ہو جائے گا انشاءاللہ, حاسدین کا حسد. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے. تو چلیے سنتے ہیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمده ونفخه ونفسه بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اس آیت کا آپ نے ورد کرنا ہے. پانی کی بوتل زعفران ڈال لینا ہے, منہ کے قریب کر لینی ہے, پھر وہ پانی تین ٹائم آپ استعمال کریں شہد خالص ڈال کر. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد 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 وَمِن شَرِّ حاسدن اذا حسد ومن شر حاسدن اذا حسد ومن شر حاسد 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 اذا حسد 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 ومن شر حاسد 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 اذا حسد اذا حسد اذا حسد اذا حسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد
ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد ومن شر حاسد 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 حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد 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 إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد حاسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد
ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد